8वीं जमात के तमाम तलबा को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे और आप लोगों के रोज़े अच्छे गुजर रहे होंगे। आज मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है। न सिर्फ तबीयत बल्कि इसके साथ साथ सेहत और मिजाज भी डिसबैलेंस हो गया है। तो लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे कि अच्छी तरह से पढ़ें। तो बिना किसी वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं। आप लोगों की उर्दू की किताब का सबक है सबक नंबर 1, सबक नंबर अव्वल, ठीक है। नज़्म है और नज़्म क्या है? हमद। हमद है और शायर का नाम है हफीज़ ताइब। उन्होंने ये हमद लिखी है, ठीक है। तो इस हमद के कुछ मुश्किल अल्फाज हैं, ठीक है, या ज़ख़ीरे अल्फाज भी आप कह सकते हैं। इनमें से कुछ आप लोगों के सिलेबस में ई नोट्स में मौजूद हैं, ठीक है, और बुक्स में भी हैं, ठीक है। जो उजागर किए गए हैं ई नोट्स में और बुक्स में वो तो इतने ज़्यादा नहीं थे, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसके अंदर जो अशार में जो मुश्किल अल्फाज थे वो उजागर नहीं किए गए थे, ठीक है। मैं वो ज़रूरी समझता हूँ आप लोगों के लिए। उसके साथ साथ मैंने ये भी शामिल कर लिए हैं ताकि आप लोग जब हमद पढ़ेंगे तो आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत ना हो, कोई दुश्वारी पेश ना हो, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। पहला लफ्ज़ हमारे पास है बसद इज्ज़। बसद इज्ज़ क्या है? बसद इज्ज़, तो बसद इज्ज़ का मतलब है बहुत बेबसी। बसद इज्ज़ बहुत बेबसी, बहुत बेचारगी। यार मैं बस हूँ यार, बेबस हूँ यार, मैं बसद इज्ज़ आपसे इल्तिजा करता हूँ यार कि मेरी मदद करो। मैं बसद इज्ज़ आपसे इल्तिजा करता हूँ कि मेरी मदद कीजिए, ठीक है। बसद इज्ज़ का मतलब है बेबसी, बेचारगी। मुद्दा, मुद्दा का मतलब है मकसद, अर्ज़ या मतलब, ठीक है। मकसद, अर्ज़ या मतलब। यार चलो अपना मुद्दा बयान करो, हम कहते हैं ना, ठीक है। आपने तो अपनी बात मुकम्मल कर दी, लेकिन आप भी अब आप अपना मुद्दा बयान करो, अपना मकसद बयान करो, अपना गर्ज़ बयान करो, ठीक है। फिर हमारे पास लफ्ज़ है राज़ व नियाज़। राज़ व नियाज़ का मतलब है प्यार व अखलास। प्यार व अखलास, अल्लाह ताला की बारगाह में अखलास के साथ अर्ज़ करना। अल्लाह ताला की बारगाह में अखलास के साथ अर्ज़ करना, ठीक है, राज़ व नियाज़। फिर हमारे पास लफ्ज़ है शादाब। शादाब, शादाब के मायने हैं सरसब्ज़। सरसब्ज़, हरा भरा, तरो ताज़ा, ठीक है। सरसब्ज़, हरा भरा, तरो ताज़ा, फ्रेश, ठीक है। गुलजार, गुलजार कहते हैं, सबको पता है, गुल और जार। गुलजार बाग को कहते हैं, गुलशन को कहते हैं, जन्नत को भी गुलजार कहते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास लफ्ज़ है दर्द दिल। दर्द दिल, दर्द दिल कहते हैं दुख को, गम को, परेशानी को, ठीक है। वो कहते हैं ना कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, तो दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को कि दिल में दुख रखें, गम रखें, ठीक है, परेशानी रखें दूसरों के लिए, सही। फिर हमारे पास लफ्ज़ है मदावा। मदावा, मदावा के मायने हैं चारा, इलाज, मुआलजा, ठीक है। यार इसका मेरा कुछ मदावा करो यार मेरा मतलब इलाज मुआलजा करो यार, ठीक है। तो मेडिकल की ज़ुबान में इसको तो हम यूज़ नहीं कर सकते हैं, इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। मेडिकल की ज़ुबान में हम इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन मदावा मुख्तलिफ़ जुमलों में इस्तेमाल किया जा सकता है हालात के तहत, ठीक है। मदावा, चारा, इलाज, मुआलजा, ठीक है, हल निकालना, ठीक है। मेरा मदावा करो, हल निकालो, इलाज मुआलजा करो, मेरे मसाइल का मदावा करो। अच्छा, फिर हमारे पास लफ्ज़ है खल्लाक़ जहाँ। खल्लाक़ जहाँ, खल्लाक़ जहाँ, खल्लाक़ जहाँ का मतलब है तमाम जहानों को पैदा करने वाला। खल्लाक़ जहाँ ये इशारा है अल्लाह ताला की तरफ कि अल्लाह ताला क्या है? खल्लाक़ जहाँ हैं, तमाम जहानों को पैदा करने वाला है। तो अल्लाह ताला की सिफ़त है ये,
ٹھیک ہے، خلاق جہاں. پھر ہمارے پاس لفظ ہے کراں تابہ کراں. کراں تابہ کراں. کراں تابہ کراں کا مطلب ہے بے انتہا، بے پناہ، بے انتہا، بے پناہ. پھر ہمارے پاس لفظ ہے اچھا رزق رساں. رزق رساں کا مطلب ہے رزق عطا کرنے والا. رزق رساں، رسائی، جس کو ہم کہتے ہیں نا رسائی، پہنچانا، دینا، عطا کرنا. تو رزق رساں کا مطلب یہاں پہ رزق عطا کرنے والا. تو یہ بھی صفت ہے اللہ تعالیٰ کی. رزق رساں کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس ہے الطاف. الطاف لطف کی جمع ہے اور اس کا مطلب ہے مہربانیاں. کیا؟ مہربانیاں. پھر ہمارے پاس لفظ ہے بحر و بر. بحر و بر، آپ کے ای نوٹس میں اس کی میننگ لکھی ہوئی ہے، اس کے معنی لکھے ہوئے ہیں سمندر اور دریا. ٹھیک ہے. بحر تو سمندر کو کہتے ہیں، پانی کو کہتے ہیں، لیکن بر دریا کو نہیں کہتے ہیں. بر کہتے ہیں خشکی کو. بر کہتے ہیں خشکی کو. تو یہ مہربانی کیجئے، یہ اصلاح کیجئے اپنی خود. ٹھیک ہے. اور ڈکشنری میں جا کے، لغت میں جا کے یہ دیکھ لیجئے. ٹھیک ہے. جو آپ لوگوں کے ای نوٹس میں لکھا ہوا ہے وہ مسٹیک ہے، وہ مسٹیک سے لکھا گیا ہے. ٹھیک ہے. تو بحر و بر کا مطلب ہے سمندر و خشکی. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس لفظ ہے نیابت. نیابت. نیابت کا مطلب ہے نمائندگی. کیا ہے؟ نمائندگی. پھر ہے زیست. زیست. زیست کہتے ہیں زندگی کو. زیست کیسے کہتے ہیں؟ زندگی کو زیست کہتے ہیں. پھر ہمارے پاس لفظ ہے دشت. دشت کا مطلب ہے صحرا، بیاباں، دشت. اچھا. پھر ہے جبل. جبل کہتے ہیں پہاڑ کو. جبل، پہاڑ. اچھا. جلالت. جلالت کہتے ہیں شان و شوکت کو، عظمت کو، بڑائی کو، جوش و دبدبا. مطلب جلال، اللہ تعالیٰ جلال میں آ گئے. ٹھیک ہے. تو جوش و جذبے میں آ گئے. ٹھیک ہے. شان کو بھی کہتے ہیں، شوکت کو بھی کہتے ہیں، اور عظمت کو بھی کہتے ہیں، بڑائی کو، جوش و دبدبا. ٹھیک ہے. ابر. ابر. ابر کہتے ہیں بادل کو. بادل کو ابر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس ہے داماں. داماں. داماں کا مطلب ہے دامن، آنچل، کنارہ. داماں، دامن، آنچل، کنارہ. پھر ہے حشر. حشر. یہ حشر نہیں ہے، یہ حشر ہے. جس طرح بہت سے الفاظ یہاں پہ آ گئے. حشر کا مطلب ہے روز قیامت. حشر، روز قیامت. پھر ہے دہر. دہر کہتے ہیں دنیا کو. دہر، دنیا. اچھا. بہت سے الفاظ ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ تلفظ کے ساتھ اگر وہ آپ پڑھی ہیں، اس کی آپ پریکٹس کریں تو کافی بہتری آئے گی آپ لوگوں کے تلفظ میں. بسد عجز. بسد عجز نہیں ہے، بسد عجز. ٹھیک ہے. پھر ہے ٹھیک ہے، رزق نہیں ہے، رزق رساں. رزق رساں نہیں ہے، رزق رساں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ پھر ہے جبل، پہاڑ. یہ جبل نہیں ہے، یہ جبل ہے. کیا ہے؟ جبل. جبل پہاڑ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر ہے ہمارے پاس ابر. یہ ابر نہیں ہے، ابر ہے، ابر. پھر ہے حشر. حشر نہیں ہے، یہ حشر ہے. ٹھیک ہے. اچھا. اچھا، ایک لفظ ہے میم ہے، ماں یا مہ. مہ ہم جسے کہتے ہیں نا، مہ. مہ کہتے ہیں چاند کو. مہ چاند کو کہتے ہیں. اور مہر کہتے ہیں، مہر سورج کو. مہر
میں ہوں مہر، ماں ہوں مہر، ٹھیک ہے. تو مہر کہتے ہیں سورج کو. مریخ سیارہ، ایک سیارہ ہے مریخ، ٹھیک ہے. اچھا پھر ہے مختار اما، اختیار کا مالک. مختار اما کا مطلب ہے اختیار کا مالک. پھر ہے رشتہ جاں، رشتہ جاں، جان کا رشتہ، ٹھیک ہے، جان کا رشتہ. پھر ہے شرف. شرف کہتے ہیں ترجیح کو، فوقیت کو، عزت کو، بلندی کو، کہ یہ شرف آپ کو دیا گیا ہے، یہ عزت آپ کو دی گئی ہے، یہ فوقیت آپ کو دی گئی ہے، بلندی آپ کو دی گئی ہے. پھر ہے بے نیازی. کیا؟ بے نیازی. بے نیازی کا مطلب ہے بے پرواہی، ٹھیک ہے، خود مختاری، آزادی. تو جب جملے کو دیکھا جاتا ہے اور بے نیازی کا لفظ آ جاتا ہے تو وہاں پہ جملے کے کیا کہتے ہیں صورتحال کو دیکھ کر ہم پھر اس کی لفظی معنی پھر ہم اس کو دیتے ہیں، ٹھیک ہے. آزادی بھی دے سکتے ہیں، خود مختاری بھی دے سکتے ہیں، بے پرواہی بھی دے سکتے ہیں. اچھا پھر ہمارے پاس ہے لفظ ہے قاصد. اوکے، قاصد کا مطلب ہے پیغام رساں، ٹھیک ہے، پیغام پہنچانے والا، پیغام پہنچانے والا قاصد. وہ ایک لائن تھی نا کہ مقدر نے ایسا سما بھی دکھایا، مقدر نے ایسا سما بھی دکھایا کہ قاصد نے پیغام الٹا سنایا. مقدر نے ایسا سما بھی دکھایا کہ قاصد نے پیغام الٹا سنایا. اچھا پھر ہے شایاں. شایاں، شایاں کا مطلب ہے لائق، مناسب، موزوں. شایاں کا مطلب ہے لائق، مناسب، موزوں، ٹھیک ہے. یہی سارے الفاظ تھے مشکل جو میں سمجھتا تھا آپ لوگوں کی کے سبق نظم حمد میں، ٹھیک ہے. اور اس کو اچھی طرح سمجھیں، سمجھنے کے بعد اس کو ذہن نشین کیجئے، ٹھیک ہے. ذہن نشین جب آپ کریں گے آپ کے ذہن میں یہ سارے الفاظ آ جائیں گے. جب پھر ہم حمد پڑھیں گے تو کوئی بھی مشکل نہیں آئے گی. اور یہ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، اگر آپ سچے دل سے اس کو سمجھے اور پڑھیں، ٹھیک ہے. اور اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے اپنے بڑوں کا، اور سب سے بڑھ کے آپ سے جو بڑے ہوتے ہیں ان کی عزت کیا کریں، ٹھیک ہے. اللہ حافظ.